Bismillah Rahman Rahim. We are going to start our next chapter, which is about aggregate expenditures model. इस चैप्टर के अंदर हम जैसे कि पहले पढ़ चुके हैं जीडीपी की कैलकुलेशन वगैरह के साथ साथ उसके जो कंपोनेंट्स हैं, एक एक्सपेंडिचर अप्रोच होती है, एक इनकम अप्रोच है, हमने इससे ऑलरेडी पढ़ चुके हैं. तो एग्रीगेट एक्सपेंडिचर मॉडल्स में भी वही है, जो हम एक्सपेंडिचर्स देखते हैं वो कैसे फ्लक्चुएट करते हैं, उनके अंदर चेंजेस कैसे आती हैं और वो फिर इनकम या जीडीपी को कैसे अफेक्ट करते हैं. यहाँ पे हम इस चैप्टर के अंदर हम अज्यूम करेंगे प्राइवेट इकोनॉमी और क्लोज्ड इकोनॉमी शुरू में. उसके बाद हम ऐसा ऐसा ऐड करेंगे गवर्नमेंट को और फॉरेन सेक्टर को, यानी इंपोर्ट एक्सपोर्ट को. तो यहाँ पे सिर्फ हम प्राइवेट हाउस होल्ड्स प्लस इन्वेस्टमेंट, ये दोनों आपको पता है एक्सपेंडिचर्स हैं. इन्वेस्टमेंट भी एक एक्सपेंडिचर है, प्राइवेट कंजम्पशन ये भी एक एक्सपेंडिचर है. तो हम इस पे फोकस रखेंगे. तो कुछ अजम्पशंस हैं, ये देखिए अजम्पशंस हमारे पास. हम इस जो एक्सपेंडिचर मॉडल यूज कर रहे हैं वो है किनीजियन. एक इकोनॉमिस्ट था जॉन मेनार्ड किनीज, उसकी हम अजम्पशंस को टेकअप करेंगे. और उसने ये डेवलप किया था मॉडल 1930s में, जब ग्रेट डिप्रेशन आया था 1930s के अंदर, तो उसने ये मॉडल बताया था. जैसे आजकल आप सुन रहे हैं डिप्रेशन, तो ये भी एक तरह का हालात हुई हैं कि डिप्रेशन आउटपुट भी कम है और साथ में जो प्राइस लेवल है वो बहुत ज्यादा है. तो इनकम्स भी बहुत कम है, लोगों के हालात भी बहुत खराब हैं. तो आप लोग ये लिंक सेंड कर सकते हैं दूसरों को. मेरा ख्याल है ये कोई मसला नहीं होना चाहिए. तो डिप्रेशन यही होता है कि जब आउटपुट लेवल डिक्लाइन कर जाए, प्राइसेस बहुत ज़्यादा हो जाएं, अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा हो जाए, महंगाई बहुत ज़्यादा हो जाए, गुर्बत बहुत ज़्यादा हो जाए. तो उसने ये 1930s के अंदर ये वाला दिया था. इससे क्या होता है, इट कैन हेल्प एक्सप्लेन हाउ मॉडर्न इकोनॉमीज एडजस्ट टू इकोनॉमिक शॉक्स. लास्ट टाइम भी हमने थोड़ा सा पढ़ा था, लेकिन दोबारा हम इसके ऊपर आ गए हैं. तो ये हमें ये बताता है कि कोई जब शॉक शॉक आता है तो इकोनॉमीज कैसे एडजस्ट करती हैं. तो ये आज भी इसके ये वैलिड है. इसकी एक अजम्पशन ये है कि प्राइसेस आर फिक्स्ड. तो इसमें हम ये अज्यूम करते हैं कि प्राइसेस का कोई उसमें चेंजेस नहीं है. अगर प्राइसेस को हम वेरिएबल एक्सेप्ट कर लें तो फिर प्रॉब्लम हो जाएंगे. फिर जो चेंजेस आ रही होंगी जीडीपी के अंदर, वो दे कैन बी ड्यू टू द चेंजेस इन प्राइसेस. तो प्राइसेस आर फिक्स्ड और जो जीडीपी है वो है इक्वल टू डिस्पोजेबल इनकम. क्योंकि हम बात कर रहे हैं ना प्राइवेट हाउस होल्ड्स एंड इन्वेस्टर्स, तो प्राइवेट हाउस होल्ड्स की जो इनकम्स होती हैं वही उनकी डिस्पोजेबल इनकम होती है. तो जीडीपी इज इक्वल टू डिस्पोजेबल इनकम. हम क्लोज्ड इकोनॉमी से शुरू करेंगे, गवर्नमेंट विल बी इग्नोर्ड और देयर विल बी प्राइवेट इंडिविजुअल्स. और इसमें जब इस तरह के हालात हों तो देयर इज ओनली कंजम्पशन स्पेंडिंग एंड इन्वेस्टमेंट स्पेंडिंग. प्राइवेट लोग हैं वो या तो खाने पीने पे खर्चा करेंगे या फिर इन्वेस्टमेंट के ऊपर खर्चा करेंगे. तो दो तरह के ही एक्सपेंडिचर्स इन्वॉल्व होते हैं इस सिचुएशन में. तो आपको पता है हाउस होल्ड्स और बिजनेसेस दोनों सेव करते हैं. हम ये अज्यूम करते हैं कि जितनी भी सेविंग्स हैं दे आर पर्सनल, वो उनकी अपनी सेविंग्स हैं. एंड विद नो गवर्नमेंट और फॉरेन ट्रेड, so GDP, national income, personal income and disposable income, they are all same. ये भी assumptions है, मैंने आपको बताया. जब कुछ बाहर नहीं जाना, कुछ बाहर से अंदर नहीं आना, ना कोई टैक्स लगना है, ना कोई
اور جرمانہ ہونا ہے. تو جو نیشنل انکم ہے وہی پرسنل انکم ہے, وہی ڈسپوزیبل انکم ہے. جب گورنمنٹ نہیں ہے تو ٹیکس کون لگائے گا؟ ٹھیک ہے نا. تو یہ ساری ازمپشنز ہیں. تو لاسٹ چیپٹر کے اندر ہم نے یہ پڑھا تھا انویسٹمنٹ ڈیمانڈ کرو. آپ کو یاد ہوگا انویسٹمنٹ ڈیمانڈ کرو ڈاؤن ورڈ سلوپنگ ہوتا ہے, اور یہ انورسلی ریلیٹڈ ہے ود انٹرسٹ ریٹ یا ایکسپیکٹڈ ریٹ آف ریٹرن کے. آپ لیفٹ سائڈ پہ دیکھ رہے ہیں انویسٹمنٹ وہ کس کے ساتھ ویری کر رہی ہے ود ریسپیکٹ ٹو آر اینڈ آئی. آپ ورٹیکل ایکسس پہ آر اور آئی ہے انٹرسٹ ریٹ انویسٹمنٹ بلینز آف ڈالرز. تو انویسٹمنٹ کم یا زیادہ کب ہوگی؟ جب انٹرسٹ ریٹ کم یا زیادہ ہوگا یا ایکسپیکٹڈ ریٹ آف ریٹرن کم یا زیادہ ہوگا. تو جو کیونکہ ہم نے پڑھا ہوا ہے انٹرسٹ ریٹ اور ایکسپیکٹڈ ریٹ آف ریٹرن دے آر آلموسٹ ایکول. تو انٹرسٹ ریٹ کم ہوگا تو انویسٹمنٹ بڑھے گی, اور اگر انٹرسٹ ریٹ کا مطلب ہے کاسٹ آف یوزنگ منی اور سیوڈ منی, تو سیونگز کو انویسٹ کرنے کا خرچہ وہ اگر زیادہ ہوگا تو انویسٹمنٹ کم ہوگی یعنی انٹرسٹ ریٹ, اور اگر انٹرسٹ ریٹ زیادہ ہوگا تو انویسٹمنٹ کم ہوگی, انٹرسٹ ریٹ کم ہوگا تو انویسٹمنٹ زیادہ ہو جائے گی. اب اگر فرض کریں 8% انٹرسٹ ریٹ ہے تو 8% انٹرسٹ ریٹ اور ایکسپیکٹڈ ریٹ آف ریٹرن پہ کتنی انویسٹمنٹ ہوگی؟ 20 کی, 20 بلین. آپ دیکھ رہے ہیں یہ لکھا ہوا بھی ہے. اب یہ ہے انویسٹمنٹ اور انٹرسٹ ریٹ. اب جی ڈی پی جتنا بھی ہو آپ کی انویسٹمنٹ کتنی ہوگی اس نے ڈیپینڈ کرنا ہے انٹرسٹ ریٹ پہ. تو انویسٹمنٹ شیڈول وہ آپ دیکھ رہے ہیں 20, یہ جو رائٹ سائڈ پہ ہے آپ کے انویسٹمنٹ جس کو انویسٹمنٹ شیڈول کیا شو کرتا ہے؟ اماؤنٹ آف انویسٹمنٹ ود ریسپیکٹ ٹو جی ڈی پی. وہ کتنی ہوگی؟ جو انویسٹمنٹ ہے گراس انویسٹمنٹ یا اس کو ہم پلانڈ انویسٹمنٹ بھی کہتے ہیں, وہ جی ڈی پی کے ساتھ ویری نہیں کرتی. آپ دیکھ رہے ہیں وہ کانسٹنٹ ہے. انویسٹمنٹ وہ ڈیپینڈ کرتی ہے آن انٹرسٹ ریٹ. تو جو انویسٹمنٹ شیڈول ہے وہ ویری نہیں کر رہا. آپ کے سامنے $20 بلین پہ وہ فکسڈ ہو گیا ہے. ریئل ڈومیسٹک جی ڈی پی یا ریئل ڈومیسٹک پروڈکٹ وہ کم ہو یا زیادہ ہو انویسٹمنٹ ریمین سیم, کیونکہ یہ ڈٹرمن ہوتی ہے بائی دی انٹریکشن آف انٹرسٹ ریٹ اینڈ انویسٹمنٹ ڈیمانڈ. وہ $20 بلین لیفٹ سائڈ پہ ڈٹرمن ہو گئی ہے. اب اس نے جی ڈی پی چاہے جتنا بھی ہو وہ سیم رہے گی. اب ہمیں اکولیبریم جی ڈی پی فائنڈ کرنا ہو تو وہ ہم کیسے کریں گے؟ یہ ہمارے پاس ڈیٹا ہے 8 کالمز ہیں آپ کے سامنے. تو اکولیبریم جی ڈی پی ہم کیلکولیٹ کرنے جا رہے ہیں فار اے کلوزڈ اور پرائیویٹ اکانومی. تو پاسبل لیولز آف امپلائمنٹ پہلا کالم 40 ملین 45 50 55 60 65 70 اور یہ لیول آف امپلائمنٹ. ریئل ڈومیسٹک آؤٹ پٹ اور جیسے ہم نے اوپر پڑھا ہے وہ انکم ہے ڈومیسٹک ڈسپوزیبل انکم ہے, ریئل جی ڈی پی ہے وہ دوسرے کالم میں. تیسرے میں ہے کنزمپشن, چوتھے میں ہے سیونگز, پانچویں میں ہے انویسٹمنٹ,
تو ہم نے اوپر جیسے ہم نے پڑھا ہے، تو ہم نے ان کنزمپشن اور انویسٹمنٹ کو ہم نے ایگریگیٹ ایکسپینڈیچر کے طور پہ لینا ہے. کیونکہ اور تو ایکسپینڈیچر کا کوئی ذریعہ ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے نا. تو ایگریگیٹ ایکسپینڈیچر چھٹے کالم میں آپ دیکھیں کنزمپشن پلس انویسٹمنٹ. تو سیونتھ میں ان پلانڈ چینجز ان انوینٹریز، اور آٹھواں کالم آپ دیکھ سکتے ہیں ٹینڈنسی آف امپلائمنٹ آؤٹ پٹ اینڈ انکم. تو ساتویں چھٹے اور آٹھویں کا آپس میں کافی لنک بنتا ہے، ہم آگے چل کے پڑھیں گے. فرض کریں پہلے لیول پہ اگر لیول آف امپلائمنٹ 40 ملین ہے تو ریئل ڈومیسٹک آؤٹ پٹ کتنی ہے 370 بلین ڈالرز. اس 370 کی تو انکم ہے. کنزمپشن کتنی ہے لوگوں کی، وہ ہے 375. تو سیونگ کتنی ہوگی، سیونگ نہیں ہے بلکہ لوگ ادھار لیں گے، ڈس سیونگ ہے -5 کی. لیکن جیسے ہم نے اوپر پڑھا ہے انویسٹمنٹ کتنی ہونی ہے، انویسٹمنٹ ہونی ہے 20 بلین کی. چاہے جی ڈی پی جتنا بھی ہو، انویسٹمنٹ ہیز ٹو بی 20 بلین، کیونکہ انویسٹمنٹ کی ڈیمانڈ آپ کے سامنے وہ ایکول ہے، وہ سیم ہے. 20 بلین ڈالرز وہ ڈیپینڈ کر رہی ہے آن انٹرسٹ ریٹ. 20 ملین ڈالرز ہے. تو ایگریگیٹ ایکسپینڈیچر کتنا ہوا، 375 کی کنزمپشن ہے، 20 کی انویسٹمنٹ ہے، تو ایگریگیٹ ایکسپینڈیچر 395. اب خرچہ 395 بلین کا ہے، سیونگ ہے صرف، سیونگ بھی مائنس ہے، تو 25 بلین ڈالر کا وہ شارٹ فال ہے. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں ان پلانڈ چینجز ان انوینٹریز، تو یہ -25 ہے. اس کا مطلب کیا ہے، اب بھی دیر آر چانسز کہ آؤٹ پٹ آپ بڑھا سکتے ہیں. آؤٹ پٹ بڑھنے کے چانسز ہیں، ٹینڈنسی آف امپلائمنٹ آؤٹ پٹ اینڈ انکم اٹ کین انکریز. کیونکہ جو ایگریگیٹ ایکسپینڈیچر یعنی ڈیمانڈ 395 کی ہے اور آپ کی جو جی ڈی پی ہے وہ 370 ہے، تو 25 بلین ڈالر کی اور امپلائمنٹ آؤٹ پٹ اور انکم جنریٹ ہو سکتی ہے. تو دیر ول بی این اے ٹینڈنسی آف انکریز ان امپلائمنٹ آؤٹ پٹ اینڈ انکم. اس کے بعد آپ جب 45 ملین ہوتی ہے امپلائمنٹ، تو آؤٹ پٹ یا ریئل ڈومیسٹک آؤٹ پٹ 390 ہے، کنزمپشن بھی 390 ہے، لیکن ساتھ میں انویسٹمنٹ 20 بلین کی ہے. تو ایگریگیٹ ایکسپینڈیچر 410 کا ہے. یعنی یہ اب لوگ 410 بلین ڈالر کے برابر خرچہ کرنا چاہتے ہیں ان دی فارم آف کنزمپشن اینڈ انویسٹمنٹ. تو کیا ٹینڈنسی کیا ہوگی، دیر ول بی ٹینڈنسی آف انکریز ان امپلائمنٹ آؤٹ پٹ اینڈ انکم. تیسرے پہ بھی آپ دیکھ لیں 410 کی انکم ہے اور 20 اگر ہم انویسٹمنٹ کے ڈالیں تو 425 ہے. تو ابھی بھی 15 بلین ڈالر کی اور چینجز آ سکتی ہیں. پانچویں پہ دیکھیں آپ 450 کی ریئل آؤٹ پٹ، ریئل ڈومیسٹک آؤٹ پٹ ہمیں اویلیبل ہے آپ کے سامنے ہے پانچویں لیول پہ، لیکن اس میں سے کنزمپشن 435 بلین ڈالرز کی ہے اور 20 بلین ڈالرز کی انویسٹمنٹ ہونی ہے. تو 35 + 20 455، جبکہ آؤٹ پٹ ہمارے پاس کتنی ہے 50، 5 کا شارٹ فال ہے. تو ہم 5 بلین یا 5 بلین ڈالرز کی اور آؤٹ پٹ جنریٹ کر سکتے ہیں. جب 5 بلین ڈالر کی آؤٹ پٹ جنریٹ ہوگی تو اس سے کیا ہوگا، ہمیں اور بندے امپلائی کرنے پڑیں گے، اور جب اور بندے لے کے آئیں گے تو ان کی انکمز بھی بڑھیں گی. تو دیر از اے ٹینڈنسی آف انکریز ان آؤٹ پٹ امپلائمنٹ اینڈ انکم.
छठे पे देखें तो रियल डोमेस्टिक आउटपुट 470 है, 20 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट है, 490 बनता है। हम 470 तो टोटल है, उसमें से 450 की कंजम्पशन है और 20 बिलियन डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट। तो ये कितना टोटल हुआ? 470। आउटपुट भी 470 की है, यानी रियल डोमेस्टिक आउटपुट, और एग्रीगेट एक्सपेंडिचर यानी डिमांड कितने की है, वो भी 470 पे है। तो इकोनॉमी किस सिचुएशन में है? इक्विलिब्रियम में है, यानी जितना अवेलेबल है उतने की ही डिमांड है। एग्रीगेट एक्सपेंडिचर यानी इकोनॉमी ने अगर 470 बिलियन डॉलर की आउटपुट जनरेट की है तो उतने की ही डिमांड है बाय द इकोनॉमी। क्यों? उसमें से यानी 450 लोगों ने कंज्यूम करना है और 20 बिलियन उसमें से इन्वेस्ट कर देना है। तो इकोनॉमी विल बी एन इक्विलिब्रियम। इसके बाद आप मैं सातवां आपके सामने, टोटल आउटपुट जो है वो 490 की है, उसमें से 465 तो कंजम्पशन के लिए है और सेविंग 25 बिलियन की पड़ी है, बच गई है सेविंग। 465 में से 25 बिलियन की है हमारे पास सेविंग और 20 बिलियन की इन्वेस्टमेंट है। अब देखिए इन्वेस्टमेंट 20 बिलियन की है, सेविंग्स हमारे पास 25 की है, तो 5 हमारे पास एक्स्ट्रा हैं। सेविंग्स ज्यादा है इन्वेस्टमेंट से, लेकिन टोटल आप देखें तो ये 485 बनता है, यानी डिमांड 485 की है और हमारे पास जो टोटल आउटपुट है वो 490 की है। तो इकोनॉमी को इक्विलिब्रियम में लेके आने के लिए हमें क्या करना होगा? हमें 5 बिलियन डॉलर की आउटपुट कम करनी पड़ेगी। तो जब आउटपुट कम करेंगे तो इससे क्या होगा? बंदे निकालने पड़ेंगे। जब बंदे निकलेंगे तो उनकी लेवल ऑफ इनकम को क्या होगा? वो भी कम होगा। तो ये है, इसको आप बड़ी आसानी से फॉलो कर सकते हैं। ये उसी टेबल का मैंने आपको काफी बता भी दिया है, लेकिन मैं दोबारा आपको इसके हवाले से बता देता हूँ। तो आपने देखा है ये जो टेबल थी हमारे पास, उसने जीडीपी इक्विलिब्रियम जीडीपी शो किया विद एक्सपेंडिचर आउटपुट अप्रोच फॉर ए प्राइवेट क्लोज्ड इकोनॉमी। दूसरा कॉलम आपने देखा उसमें क्या था? तो जैसे दूसरे कॉलम में है, आप देख रहे हैं ये the economy or the households, they will produce 370 billion of output if they expect to receive 370 billion in revenue। ये देखें, फर्स्ट तो वो 370 प्रोड्यूस करेंगे अगर वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं टू रिसीव 370 बिलियन डॉलर्स इन द फॉर्म ऑफ रेवेन्यू। जो हाउस होल्ड्स हैं, जो बिजनेसेस हैं, आपने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है कि कंजम्पशन लेवल इज डायरेक्टली रिलेटेड टू द लेवल ऑफ इनकम। और यहाँ पे इनकम किसके बराबर है? इनकम इज इक्वल टू आउटपुट। हमने ऑलरेडी पढ़ा है, ऊपर भी हमने कहा था कि जो इनकम है वो डिस्पोजेबल इनकम के बराबर है। और जो इन्वेस्टमेंट है इट इज इंडिपेंडेंट ऑफ इनकम, आपके सामने है, एंड इज प्लान्ड आर इंटेंडेड रिगार्डलेस ऑफ द करंट इनकम सिचुएशन। Equilibrium GDP is the level of output whose production will create total spending just sufficient to purchase that output। तो ये है इक्विलिब्रियम जीडीपी, वो आउटपुट लेवल है जिस लेवल पे उतनी स्पेंडिंग हो जाए, उतना लोग स्पेंड करने के लिए तैयार हो जाएं कि वो सारी की सारी आउटपुट खत्म हो जाए। तो अगर आपने देखा है छठी रो के अलावा इकोनॉमी डिसइक्विलिब्रियम में है। अदरवाइज देयर विल बी अ डिसइक्विलिब्रियम सिचुएशन। आपने आप अगर 410 बिलियन डॉलर जीडीपी पे देखें तो टोटल एक्सपेंडिचर
جو ہے وہ $425 بلین ہے. اور پھر کیا کرنا پڑے گا؟ دی بزنسز ول ہیو ٹو ایڈجسٹ ٹو دس ایکسیس ڈیمانڈ. ڈیمانڈ 425 کی ہے اور جو جی ڈی پی ہے وہ 410 کا ہے. تو کیا ہوگا؟ جو اکانومی ہے اور دی بزنس ہیں they will adjust to excess demand. وہ کیا کریں گے؟ revealed by declining inventories by stepping up production. تو پروڈکشن زیادہ کرنے کی کوشش کریں گے. جی ڈی پی 410 ہے. کنزمپشن یعنی ایکسپینڈیچر، جو ٹوٹل ایکسپینڈیچر ہے، ایگریگیٹ ایکسپینڈیچر جس کو ہم کہتے ہیں، وہ 425 کا ہے. تو بزنسز کیا کریں گے؟ they will try to adjust production by stepping up production. اس کی وجہ سے کیا ہوگا؟ جب پروڈکشن وہ زیادہ کریں گے تو آگے آپ نے دیکھا تھا امپلائمنٹ زیادہ ہوگی، انکم زیادہ ہوگی اور آؤٹ پٹ زیادہ ہوگی. تو 470 پہ آپ نے دیکھا ہے وہ جو ہے ہمارا جو اکانومی ہے وہ اکولیبریم میں آ گئی ہے. تو 470 سے کم اگر آؤٹ پٹ لیول ہوگا تو پروڈکشن بڑھانی پڑے گی. اگر آؤٹ پٹ لیول 470 سے اوپر چلا جائے گا تو پروڈکشن ول ہیو ٹو بی ڈکلائنڈ، وہ کم کرنی پڑے گی. یہ آپ کے سامنے ہے